بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ویری وارم ویلکم ٹو بی بی سی 11Headline نیوز. ناظرین, پٹرولنگ پولیس فیصلہ آباد ریجن نے سال 2020 میں نہ صرف جرائم کی بہکنی میں اپنا بہترین کردار ادا کیا بلکہ اپنی کارکردگی سے ناقدین کے منہ بند کرتے ہوئے اپنی بہترین صلاحیتوں کا لوہا بھی منوایا. اسی حوالے سے ایس ایس پی پٹرولنگ پولیس فیصلہ آباد چوری فاروق احمد ہندل کی ہدایت پر کارکردگی رپورٹ جو سال 2020 کی ہے, مکمل سال کی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے. اسی حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ سال 2020 کے دوران مختلف دفعات کے تحت 4303 مقدمات کا اندراج کیا, جن میں سے پٹرولنگ پولیس نے 4523 ملزمان کو گرفتار بھی کیا. گرفتار شدہ ملزمان سے ناجائز اسلحہ 54 عدد کلاشن کو. ناظرین, یہ بہت بڑی تعداد ہے جو پورے سال میں کسی بھی ریجن پٹرولنگ پولیس کے سب سے بڑی تعداد بتائی جا رہی ہے. 54 عدد کلاشن کو, 178 پسٹل 30 بور, 16 پسٹل 9 MM, 35 رائفل, جبکہ 5428 گولیاں اور کارتوس بھی برامد کیے گئے. ان ملزمان میں پولیس کو مختلف مقدمات میں مطلوب 531 اشتہاری اور 31 عدالتی مفرور بھی شامل ہیں. ناظرین, پٹرولنگ پولیس فیصلہ آباد ریجن نے سال 2020 میں منشیات میں 3537 لیٹر شراب, 32 کلو 718 گرام چرس, 2 کلو 49 گرام ہیروئن, جبکہ واردات میں چھینی گئی 8 موٹر سائیکلیں بھی برامد کی. ناظرین, پٹرولنگ پولیس فیصلہ آباد ریجن نے سال 2020 میں 5049 موٹر سائیکلوں کو اپنے قبضہ میں لیا, 1340 کلو مردہ جانوروں کا مضرِ صحت گوشت برامد کر کے ملزمان کے خلاف کارروائیوں کو عمل میں لایا گیا. اس کے ساتھ ساتھ شارع عام پر تیز رفتاری سے جان لیوا ڈرائیونگ کرنے کے 1211 مقدمات کا اندراج کرواتے ہوئے کارروائیوں کو عمل میں لایا گیا. ناظرین, پٹرولنگ پولیس فیصلہ آباد ریجن نے فوری طور پر رسپانس دیتے ہوئے 152 حادثات میں 320 افراد کو طبی امداد, جبکہ ہائی ویز پر مشکل میں گرے 22950 افراد کو مدد فراہم کی. اس کے ساتھ ساتھ فرض شناسی کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہوئے پٹرولنگ پولیس فیصلہ آباد ریجن نے 63 لاپتہ افراد کو ان کے اہل خانہ سے بھی ملوایا, جبکہ پٹرولنگ پولیس فیصلہ آباد ریجن نے سال 2020 میں ناجائز تجاوزات کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے 313 تجاوزات کو بھی ہٹایا.